नाज़रीन, ईरान और रूस की न्यूक्लियर के हवाले से बड़ी अहम मीटिंग हुई है और दूसरी तरफ जो फ़लस्तीन के ऊपर बड़ी अहम तरीन कॉन्फ्रेंस स्विट्ज़रलैंड के अंदर होने जा रही थी वो कैंसिल हो गई है। शाम के अंदर जो सूरत हाल अचानक ख़राब हो गई है उस बारे में ताज़ा तफसीलात क्या सामने आ रही हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। और यूक्रेन का जो मामला है वो बहुत बड़ी खराबी की तरफ तेजी के साथ जा रहा है। अब वहां से पहली खबर ये सामने आ रही है कि फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम यूक्रेन ने जो फ्रांसीसी मिराज 2000 तैयारे हैं वो इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। F-16 भी वो इस्तेमाल कर रहे हैं और मिराज 2000 जो जंगी तैयारे हैं जो फ्रांस ने दिए हैं वो भी उन्होंने इस्तेमाल करना शुरू कर दिए हैं। रशिया के ऊपर उन्होंने हमले शुरू कर दिए हैं। तो जो इधर वाशिंगटन अपनी सपोर्ट को माइनस करता चला जा रहा है, विड्रॉ करता चला जा रहा है, तो उसको बिल्कुल रिप्लेस कर रहा है यूरोप। यानी जंगी तैयारों को रिप्लेस कर रहा है, एयर डिफेंस को रिप्लेस कर रहा है, जो एम्यूनेशन की सप्लाई है उसको रिप्लेस कर रहा है, इंटेलिजेंस को जो है वो रिप्लेस कर रहा है। और इसके आगे जो इंटरनेट है, अगर अमेरिका बंद करता है तो फ्रांस की कंपनीज इस वक्त तैयारी कर रही हैं फौरी तौर पर यूक्रेन को इंटरनेट सप्लाई करने के लिए। तो वहाँ मामला जो है वो आगे काफ़ी फैल रहे हैं। और रशिया ने अनाउंस किया है कि जो यूरोप ने अपनी नई पॉलिसी लॉन्च की है, मिलिटराइजेशन आर्मामेंट की जो पॉलिसी है, ये हमारे लिए डायरेक्ट थ्रेट है और ये एक बड़ी तबाही की तरफ लेकर जाएगा। सारी बात है, जब आप असलहा बढ़ा लेते हैं और इस लेवल की प्रोडक्शन, हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स की प्रोडक्शन, तो इसका नतीजा कोई अमन की सूरत में तो निकलने वाला नहीं है। तो ये तमाम ताज़ा तफसीलात आपके सामने रखते हैं। आगाज जरा हम करते हैं, फ्रांस की दो बड़ी गैर मामूली स्टेटमेंट्स आई हैं। ये जरा देखिए नए मंजरनामे को समझने के लिए। फ्रांस ये कह रहा है, ट्रंप हैज रिवर्स्ड ऑल हिज अलायंसेस with NATO and the European Union and Russia remains a direct threat to the freedom of the European Union. Trump is destroying the global order and has declared a trade war on Europe. यानी यूरोप ने इस बात को तो कंफर्म कर दिया है कि ट्रंप ने यूरोपीय यूनियन के साथ जो अपना अलायंस था, यूरोप के साथ जो अपना अलायंस था वो रिवर्स कर लिया है और नेटो से भी वो रिवर्स होने जा रहे हैं। और यूरोप ये भी कंफर्म कर रहा है कि ट्रंप जो मौजूदा ग्लोबल ऑर्डर था वर्ल्ड वॉर 2 के बाद बना, उसको ट्रंप डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, उसको मुकम्मल तौर पर जो है वो खत्म कर रहे हैं। और ट्रंप जो है वो यूरोपीय यूनियन के ऊपर, यूरोप के ऊपर ट्रेड वॉर भी उन्होंने लॉन्च कर दी है। ये फ्रांस की गैर मामूली स्टेटमेंट्स आ रही हैं। इसी के साथ जरा देखिए, ट्रंप कंसिडरिंग मेजर चेंज टू यूएस पार्टिसिपेशन इन नेटो। अब ये किसी भी वक्त खबर दुनिया में आ सकती है कि अमेरिका नेटो से विड्रॉ कर गया है। ये इस सेंचुरी की एक और बहुत बड़ी खबर होगी क्योंकि नेटो जो है उसका एक पूरा किरदार है। तो नेटो से अमेरिका का निकलना ये एक बहुत बड़ी खबर होगी। तो वो कह रहे हैं कि ग्लोबल ऑर्डर भी जा चुका है, अलायंस भी खत्म हो चुका है और इससे मतलब वाज़ेह है कि एक नई दुनिया तो यहां पर तश्कील हो रही है। अच्छा, अब यहां पर एक और बड़ी इंटरेस्टिंग थॉट है, बड़ी इंपॉर्टेंट थॉट है मंजरनामे को समझने के लिए जो दुनिया में इस वक्त डिस्कस हो रही है। वो ये डिस्कस कर रहे हैं कि इन ग्रेट पावर्स के माइंड के अंदर क्या है, यानी ट्रंप जो है उनके माइंड्स के अंदर इस वक्त क्या चल रहा है। ट्रंप आकर इतने गैर रिवायती फैसले कर रहे हैं, वो यूरोप के साथ इतना पुराना इत्तेहाद उन्होंने जड़ से तोड़ दिया है, नेटो से निकल रहे हैं, ट्रेड वॉर का उन्होंने आगाज कर दिया है, जिस तरह से यूरोप को ह्यूमिलिएट किया गया है। ये जंग देखिए, ये ऐसी बातें नहीं है, ये जंग वैसे भी तो बंद हो सकती थी। वो यूरोपियन लीडर्स को बुलाते, बैठते, बात करते कि जंग खत्म करनी है, तो ऐसे भी जंग खत्म हो सकती थी, शायद ज्यादा जल्दी तरीके से हो सकती थी। लेकिन ट्रंप ने यूरोप को ह्यूमिलिएट किया है, जानबूझकर उसको ह्यूमिलिएट किया है, उसकी तज़हीक की है। डायरेक्ट जाकर रशिया से बात कर ली, यूरोप को पूछा भी नहीं, बाकी लीडर्स आ रहे हैं, यूरोपियन लीडर्स को बुलाया नहीं, ठीक है। अल्टीमेटली खुद बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म को कहना पड़ा कि मैं दौरा करना चाहता हूं। और ट्रंप से जब पूछा गया तो ट्रंप कह रहे हैं कि मुझे तो कोई दिलचस्पी नहीं है, ये तो यूके के प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं। तो बाकायदा तज़हीक की गई यूरोप की। तो जहन में आता है ना कि ये जो इतने वाइल्ड फैसले हो रहे हैं, ट्रंप क्या जहन में आखिर कुछ तो होगा, कुछ तो उसका हदफ है कि वो इस सबसे अचीव क्या करना चाहता है। तो आप जरा नोट करें, जो पहली दोनों आलमी जंगें हुई हैं उसका नतीजा क्या निकला है। ये दोनों आलमी जंगें यूरोप में लड़ी हैं और इसमें अमेरिका ने ज्वाइन किया, लेकिन लेटर ऑन जाकर ज्वाइन किया। ये दोनों जंगें बुनियादी तौर पर यूरोप ने लड़ी हैं। अच्छा, इन जंगों का नतीजा क्या निकला? इन जंगों का नतीजा जो है वो अमेरिकन सुपर पावर की शक्ल में निकला, क्योंकि बरतानिया और फ्रांस दो सबसे बड़ी पावर्स थे और सोवियत यूनियन तीसरी बड़ी पावर थी। ये लड़ रहे थे, इधर दोनों आलमी जंगें इन्होंने लड़ी। तो बरतानिया का जो राज है, बरतानिया एम्पायर है, वो कमज़ोर हो गया, फ्रांस का और सोवियत यूनियन भी डेफिनेटली कमज़ोर हुआ। तो इसका नतीजा अमेरिकन एम्पायर की सूरत में निकला। पहली जंग में आप देखें, सल्तनत उस्मानिया टूट गई, ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर, बहुत कुछ
ٹوٹ گیا, جاپان کی ایک بڑی سلطنت وہ بھی ٹوٹ گئی دوسری جنگ کے اندر. تو سارے امپائر بیسیکلی ٹوٹ گئے. برٹش امپائر دنیا کا سب سے بڑا امپائر وہ ٹوٹ گیا دوسری عالمی جنگ کے بعد. تو کون سا امپائر ایمرج کیا, کس کی طاقت ایمرج کی؟ امریکہ کی. امریکہ کو تو ان عالمی جنگوں سے ڈائریکٹ فائدہ ہو رہا تھا, وہ تو اسلحہ بیچ رہے تھے, ان کی انڈسٹری گرو کر رہی تھی, اور یورپ میں تباہی. اور پھر دیکھیے یورپ کی ریکنسٹرکشن میں سب سے زیادہ امریکن کمپنیز نے حصہ لیا, تو بھی وہاں سے جب وہ منافع کمایا. تو یہ وہ دولت ہے جو امریکہ کے پاس آئی ہے. تو بات یہاں پر کرنے والی یہ ہے کہ کیا اس وقت بھی ٹرمپ کہیں اسی فارمولے کی طرف واپس تو نہیں آ رہے, ٹھیک ہے, یعنی کہ یورپ لڑے رشیا کے ساتھ, یہ دونوں آپس میں ڈرین ہو جائیں, دونوں کمزور پڑ جائیں, اور اس کے بعد اس کا فائدہ پھر, کیونکہ امریکہ تو اپنی سپورٹ وڈرا کر چکا ہے. امریکہ تو اسی پوزیشن میں جا چکا ہے جو پچھلی صدی والی اس کی پوزیشن تھی کہ ہمارا اس میں کوئی تعلق نہیں ہے, نہ ہم نیٹو میں ہیں, نہ ہم یورپی یونین کے ساتھ ہیں, نہ ہم تو کسی چیز میں ہیں ہی نہیں, یہ یورپ جانے اور وہ جانے. تو امریکہ تو پیچھے ہٹ گیا ہے. تو اب یہ لڑائی تو ڈیفینیٹلی دیکھیں, اگر رشیا اور یورپ کی ڈائریکٹ لڑائی چھڑ جاتی ہے تو یہ رشیا اور یورپ کی ہوگی نا. رشیا کوئی امریکہ کے اوپر آ کر تو حملہ کرنے والا نہیں ہے, اور امریکہ نے واضح کر دیا یہ یورپ جانے اور وہ جانے, ہم تو اس میں ہیں ہی نہیں. تو وہی فارمولا. لیکن یہاں پر ایک بات یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم چین نہیں تھا, تو اب چونکہ چین بھی رائز کر رہا ہے. اب دیکھیں دنیا میں جو جنگیں ہو رہی ہیں اس کا فائدہ چین کو ہو رہا ہے, کیونکہ امریکہ کو نقصان ہو رہا ہے, ویسٹ کو نقصان ہو رہا ہے, چین رائز کر رہا ہے. تو یہاں پر بھی امریکہ کو ایک چیلنج یہ ہے کہ چین بھی ساتھ ساتھ رائز کرتا رہے گا. تو ایک تو بات یہ ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ یورپ نے کیا واقعتاً رشیا سے لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے, یا وہ جو اسلحہ سپلائی دے رہا ہے, بڑے بڑے اعلانات کر رہا ہے, یہ صرف رشیا کو ایک تھریٹ کرنے کے لیے, ایک ریزسٹ کرنے کے لیے, یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یوکرین کی فورسز کے کولیپس کو بچانے کے لیے. امریکہ نکل گیا, اگر یورپ بھی کہے کہ ٹھیک ہے ہم بھی امریکہ کے ساتھ ہیں, ہم بھی اب مزید سپورٹ نہیں دے سکتے, تو کیا ہوگا؟ یوکرین کی ساری آرمی کولیپس کر جائے گی. رشیا کو کیو تک پہنچنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا, ساری آرمی کولیپس کر جائے گی. تو کیا صرف یورپ اتنا چاہتا ہے کہ یوکرینی آرمی کولیپس نہ کرے, اور جب آپ ٹیبل کے پر بیٹھے تو چلیں یوکرین کے پاس بھی کچھ نہ کچھ ہو, یعنی یہ نہیں کہ ساری ڈیمانڈز رشیا ہی کی مان لی جائیں, کچھ نہ کچھ یوکرین کے پاس بھی ہو تاکہ وہ کچھ نہ کچھ رشیا سے منوا سکے. کیا وہ یہ صرف اتنا چاہتا ہے, یا اس نے واقعتاً رشیا کے ساتھ لڑنے کا, لمبی جنگ لڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ تو یہ تو پھر الٹیمیٹلی اسی ڈائریکٹ وار کے اندر تبدیل ہو جائے گی. تو یہ ایک چیزیں, یعنی آنے والے جو دن ہیں وہ بڑے کروشل اور بڑے ڈیسائیڈنگ ہیں. البتہ ان میں یہ چیزیں کلیئر ہیں کہ چین اور امریکہ کی دوستی نہیں ہونے والی, یہ چیز کلیئر ہے. اس میں یہ بھی کلیئر ہے کہ جو یورپ اور روس کی دوستی ہے, کوئی ان کے تعلقات کی بحالی وہ بھی نہیں ہونے والی. اس میں یہ بھی کلیئر ہے کہ روس اور امریکہ کی بھی نہیں بننے والی. یہ ٹرمپ انتظامیہ کا تھوڑا سا ٹائم ہے. اور یہ بھی کلیئر ہو چکا ہے کہ یورپ اب امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہونے والا. جو سیکیورٹی گارنٹیز اور جو ایک سیکیورٹی سٹرکچر تھا وہ اب ختم ہو چکا ہے. یورپ اب امریکہ کے اوپر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوگا کبھی بھی. تو اس حد تک تو کلیئر ہے, لیکن اسٹریٹجی کے حد تک کون کیا کر رہا ہے, کون کس کو ڈبل کراس کرے گا, کون کس طرح سے سیکرٹ ڈیلز کر رہا ہے, ٹھیک ہے, نیا سیکیورٹی سٹرکچر کیا بنے گا, کون کس کے ساتھ کھڑا ہوگا. آپ دیکھیں نا, چائنا یورپ کو بھی تو کہہ رہا ہے کہ ہم تو آپ کے ساتھ ہیں, ہم ٹریڈ کریں گے, سیکیورٹی میں آگے بڑھتے ہیں. چائنا نے ہاتھ بڑھایا ہوا ہے, چائنا اور کینیڈا کا بھی آپس میں دوستی کی طرح معاملات چل رہے ہیں. تو یہ البتہ دیکھنا باقی ہے کہ نئے سیکیورٹی سٹرکچر میں کون کس کے ساتھ کھڑا ہوگا. یعنی پچھلے سیکیورٹی سٹرکچر میں یورپ امریکہ کے ساتھ ایک ہی الائنس تھا, چین الگ تھا, رشیا الگ تھا. تو اب کون کس کے ساتھ ہوگا یہ بہرحال ابھی دیکھنا باقی ہے. تو بہت ساری تھاٹس ہیں وہ یہاں پر ڈیولپ ہو رہی ہیں, اور انٹرسٹنگ ٹائم آگے آ رہا ہے. اور دنیا جو ساری چلتی ہے وہ سیکیورٹی سٹرکچر پر چلتی ہے. کس کا کس کے ساتھ الائنس بنے گا یہی دنیا کو ڈیفائن کرتا ہے. یہ جو باقی معاملات ہوتے ہیں نا, یہ اس کے بعد کے معاملات ہوتے ہیں. جب سیکیورٹی ہوگی تو زندگی اس میں پنپے گی نا, جب سیکیورٹی نہیں ہوگی تو پھر زندگی اس میں کیسے پنپے گی. تو جو الائنس بنے گا وہی دنیا کو ڈیفائن کرے گا, جو مضبوط الائنس ہوگا. اچھا اب ناظرین ذرا دیکھتے ہیں کہ سیریا کے اندر کیا صورتحال ہے. سیریا کے اندر صورتحال ورس سے ہو رہی ہے. لتاکیہ میں بڑی لڑائی جاری ہے, اور کرفیو وہاں پر نافذ کر دیا گیا ہے, اور ایک جولانی فورسز کی جانب سے بڑا کامبنگ آپریشن, ان کی سرچ کا آپریشن جاری ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کافی زیادہ گروپس کے جو سولجرز ہیں ان کو انہوں نے مارا ہے. وی کلڈ لارج نمبر آف ریمننٹس آف دا فارمر ریجیم اینڈ کنفسکیٹڈ ویپنز اینڈ ایمونیشنز. We will begin a large scale combing operation in the city of Tartarus and the surrounding towns. اب دیکھنا یہ کہ دیکھیں اسرائیل تو اس میں مکمل خانہ جنگی کروانا چاہتا ہے, شام کے اندر کمزور اور ڈیوائیڈڈ سیریا چاہتا ہے, لیکن شام کی فورسز ٹرکی اور باقی سارے مل کر
کیا اسرائیل کے اس منصوبے کو ناکام بنا لیں گے یا اسرائیل شام میں خانہ جنگی چھڑوانے میں کامیاب ہو جائے گا؟ یہ بہرحال اپنی جگہ پر دیکھنا باقی ہے۔ اسی درمیان جو ہے وہ رشیا اور ایران کی ملاقات ہوئی ہے، اور یہ ملاقات اسی پیٹرن کے اوپر ہوئی ہے جو ٹرمپ نے پیوٹن کو کال کی ہے کہ نیوکلیر ٹاکس ہونی چاہیے، اور پیوٹن نے ثالث بننے کے اوپر راضی ہو گئے ہیں۔ تو یہ اسی پیٹرن کے اوپر رشیا اور ایران کی ایک تازہ ترین ملاقات ہوئی ہے۔ رشینز میٹ ود دا ایرانین انوائے اینڈ ڈسکسڈ انٹرنیشنل ایفرٹس ریگارڈنگ دا ایرانین نیوکلیر پروگرام۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ بات ہوگی، بڑی اچھی بات ہے کہ یہ نیگوسیشنز آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن اسی کے ساتھ امریکہ سے ایک اور خبر یہ ہے کہ وہ ایران کے جو آئل شپس ہیں ان کو پکڑنے کی تیاری کر رہا ہے، اور ایران کی جو فائنینشل ٹرانزیکشنز ہیں اس کے اوپر مزید پابندیاں لگانے کی اس وقت تیاری کر رہا ہے۔ دو خبریں دیکھیے، دا یو ایس از اسٹڈیئنگ اے پلان ٹو ڈسرپٹ ایرانین آئل بائی اسٹاپنگ اینڈ انسپیکٹنگ شپس ایٹ سی۔ ایران کی جو آئل سپلائی ہے اس کو ڈسرپٹ کرنے کے لیے، اس کو روکنے کے لیے امریکہ جو ہے وہ پلان اسٹڈی کر رہا ہے، اور اس میں بنیادی طور پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ ہر جہاز کو روک کر اس کی انسپیکشن کی جائے گی، کیونکہ جہاز گزر رہے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ ایران اپنا جھنڈا ہی اس کے اوپر لگائے، تو وہ کسی کا جھنڈا بھی لگا کر وہاں سے گزر سکتے ہیں۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر جہاز کو روکا جائے گا اور اس میں چیک کیا جائے گا کہ کیا یہ ایران کا جہاز ہے یا نہیں۔ اگر ایران کو ہوا تو اس کو کنفسکیٹ کر لیا جائے گا، اس کو پکڑ لیا جائے گا، کیونکہ سینکشنز انہوں نے لگائی ہوئی ہیں کہ یہ اپنا آئل ایکسپورٹ نہیں کر سکتے۔ وی ول پریونٹ ایران فرام ایکسیسنگ دا انٹرنیشنل فائنینشیل سسٹم بائی ٹارگیٹنگ ریجنل پارٹیز that facilitate the transfer of its revenues۔ یہ یو ایس ٹریجری سیکرٹری کا بیان ہے، میڈیا رپورٹ نہیں ہے، امریکی حکومت کا یہ بیان ہے، امریکی انتظامیہ کا، کہ ایران کو انٹرنیشنل جو فائنینشل سسٹم ہے اس کا حصہ بننے سے روکیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ ایک طرف یہ والے اقدامات، اوپر سے بات، تو یہ دونوں چیزیں ساتھ ساتھ کیسے چلیں گی، تو یہ بہرحال دیکھنا باقی ہے۔ اسی درمیان سٹیو وٹکاف کا ایک امپورٹنٹ بیان سامنے آیا، وہ کہہ رہے ہیں اینی ایکشن اگینسٹ حماس will be from Israel and will be supported by our administration۔ اسرائیل حماس کے خلاف جو بھی فیصلہ کرے گا، جو بھی ایکشن لے گا، ٹرمپ انتظامیہ جو ہے اس کو سپورٹ کرے گی۔ لیکن اسرائیل میں ساتھ ساتھ یہ بھی بات ڈسکس ہو رہی ہے کہ امریکہ تو پہلے بھی سپورٹ کرتا ہے، یہ کون سا نئی بات ہے، یہ کون سے ٹرمپ انتظامیہ آ کر نئی بات کر رہی ہے کہ اسرائیل جو بھی کرے گا امریکہ سپورٹ کرے گا؟ تو بائیڈن کیا مخالفت کرتا رہا ہے؟ بائیڈن سے زیادہ سپورٹ اسرائیل کو کون دے سکتا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ سے تو ہمیں یہ توقعات تھی، اور جس کا پہلے آ کر ٹرمپ نے اظہار بھی کیا کہ اس کی فوج آ جائے گی، ڈائریکٹ سپورٹ دی جائے گی، یعنی ملٹری سپورٹ تو پہلے سے آ رہی ہے نا، اکنامک سپورٹ بھی آ رہی ہے، ہر طرح کی سپورٹ آ رہی ہے، ڈائریکٹ انٹرونشن، جیسے غزہ پلان میں ڈائریکٹ امریکی افواج کا آنا۔ تو اب وہ اسرائیلی ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ مطلب کیا بات ہے کہ سپورٹ تو پہلے سے ہے، جو ٹرمپ سے ہمیں توقعات تھی کہ وہ ڈائریکٹلی آ کر انٹروین کرے گا، ایسا کیوں کچھ نہیں ہو رہا؟ اسی کے ساتھ جو سوئٹزرلینڈ کے اندر بڑی امپورٹنٹ فلسطین کے اوپر کانفرنس ہونے جا رہی تھی وہ کینسل کر دی گئی ہے، کیونکہ او آئی سی نے اس کا بائیکاٹ کر دیا تھا، اور او آئی سی نے اس کا بائیکاٹ اس لیے کیا، اور بھی باقی مالک نے پھر کرنا شروع کر دیا، کیونکہ ایک پولیٹیسائزڈ اپروچ جو ہے وہ لی گئی تھی، اور اسرائیل کے حق کے اندر فالسیفائڈ جو نیریٹو ہے اس کو وہاں پر پروموٹ کیا جا رہا تھا، تو اس لیے او آئی سی نے جو ہے وہ اس کا انکار کر دیا۔ اسی درمیان جو سیکرٹری روبیو ہیں، انہوں نے وہ اسٹوڈنٹ جنہوں نے فلسطین کے حق کے اندر مظاہرے کیے ہیں ان کو کہہ رہے ہیں کہ ڈیپورٹ کریں گے اور جیل میں ڈالیں گے۔ دوز ہو وائلیٹ یو ایس لا انکلوڈنگ اسٹوڈنٹس فیس ویزا ڈینائل، کینسلیشن اینڈ ڈیپورٹیشن۔ دا یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ will use artificial intelligence to cancel visas of the foreign students who support Hamas۔ جنہوں نے فلسطین کے حق میں مظاہرے کیے ہیں ان کا ویزا کینسل کیا جا سکتا ہے، ویزا ڈینائل کیا جا سکتا ہے، ڈیپورٹ کیا جا سکتا ہے، قید میں ڈالا جا سکتا ہے، یہ سارے اقدامات جو ان کے خلاف ہوں گے۔ تو دیکھیے جو غیر ملکی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو تو ظاہری بات ہے طاقت سے شاید دبایا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ غیر ملکی اسٹوڈنٹس ہیں ان کے پاس، لیکن جو امریکن اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کہاں تک یہ روکیں گے؟ تو طاقت کے ساتھ اس تحریک کو لمٹ کیا جا سکتا ہے، کچھ وقت کے لیے دبایا جا سکتا ہے، لیکن اس کو مکمل روکا نہیں جا سکتا ہے اس کو کس طور پہ۔ اور پھر آپ دیکھیے ایک بڑی انٹرسٹنگ خبر اس کے ساتھ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں، ٹرمپ انتظامیہ کی، وہ کوئی امپلیمنٹیبل نہیں ہیں، وہ کوئی اچھا نتیجہ نہیں لے کر آ رہی ہیں۔ مثال کے طور پہ امریکہ کی تاریخ میں ایک پہلا عجب واقعہ ہوا ہے۔ اکراس دی گلوب ہنڈریڈز آف امریکن ڈپلومیٹس نے سیکرٹری روبیو کو خط لکھا ہے کہ آپ نے جو یو ایس ایڈ بند کی ہے یہ امریکی امپائر کے لیے بہت خطرناک ہے۔ ہنڈریڈز آف یو ایس ڈپلومیٹس سینڈ لیٹر ٹو روبیو پروٹیسٹنگ ڈسمینٹلنگ یو ایس ایڈ۔ یہ امریکہ کی تاریخ میں پہلا ایسا واقعہ ہے۔
पूरी दुनिया से हंड्रेड्स ऑफ डिप्लोमेट्स जो है ये खत लिख रहे हैं. द एब्सेंस ऑफ द एजेंसी अंडरमाइंस आवर लीडरशिप एंड सिक्योरिटी एंड, ये लाइन सुनने वाली है, leaves a vacuum that will be filled by China and Russia. एक ऐसा वैक्यूम छोड़ेगी हमारी ये पॉलिसीज कि जिसको फिर चाइना और रशिया फिल करेंगे, यानी उनको इससे फायदा होगा. तो ये जो ट्रम्प इंतजामिया की पॉलिसीज है ना, और खासकर इजराइल के हक में, ये जरूरी नहीं है कि वो उसी तरह से कामयाब हों, उसी तरह से इंप्लीमेंटेबल हों. अब जरा आखिर में हम यूक्रेन को डिस्कस करते हैं, वहां पर क्या सूरत हाल डेवलप हो रही है. 72 घंटे पहले सूरत हाल कहीं और खड़ी थी, जिसमें यह था कि अब जंग रुकी और घंटों के ऊपर जो है सूरत हाल आ गई थी. यूरोप बिल्कुल बैकफुट के ऊपर चला गया था. ज़ेलेंस्की ने स्टेटमेंट जारी करते हुए ट्रंप के साथ लड़ाई को रिग्रेट किया और कहा कि वो तैयार है, और व्हाइट हाउस में मुलाकात होने जा रही थी, मिनरल्स डील होने जा रही थी. लेकिन फिर अचानक से क्या हुआ, यूरोप को क्या हुआ, ये भी अभी देखना बाकी है कि किसने आकर यूरोप में वो कहा कि नहीं हम तो जंग लड़ेंगे. तो अब जनाब वो जंग आगे से आगे बढ़ रही है, और यूरोप ने एक तो फैसला किया कि वो आर्म्स प्रोडक्शन करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई उसने यूक्रेन को शुरू कर दी है, क्योंकि वाशिंगटन तो विड्रॉ कर रहा है ना. तो अगर फौरी तौर पर ये सप्लाई नहीं दी जाएगी तो यूक्रेन को नुकसान होगा. तो वो चाहे इंटेलिजेंस है, चाहे एयर डिफेंस है, चाहे बाकी इक्विपमेंट्स हैं, बाकी लॉजिस्टिकल सपोर्ट है, वो सारी जो इनको फराम की जा रही है. अभी जो बड़ी गैर मामूली खबर ये है कि यूक्रेन ने फ्रांस के जंगी तैयारे मिराज 2000 उनको पहली बार इस्तेमाल किया. अभी कुछ देर पहले रशिया के खिलाफ उन्होंने ऑपरेशन शुरू कर दिए हैं, और साथ जो F-16 जंगी तैयारे हैं ये भी फ्रांस ही ने दिए हैं, इनको भी इस्तेमाल शुरू कर दिया है. वी यूज्ड फ्रेंच मिराज 2000 एयरक्राफ्ट for the first time to repel Russian strikes. Today we used F-16 and Mirage 2000 fighters provided by France to protect our airspace. फिर यूक्रेन के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उनकी जर्मनी के डिफेंस मिनिस्टर के साथ मुलाकात हुई है. I met my German counterpart and we discussed steps that would enable Germany and Europe to strengthen Ukraine's position in the war. यूक्रेन और जर्मनी के डिफेंस मिनिस्टर मिल रहे हैं, और यूक्रेन को कैसे मजीद असला देना है, कैसे उसकी पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करना है, इसके ऊपर डिस्कशंस हुई हैं. और फिर जो है वो इसमें जो डिलीवरी ऑफ IRIS-T सिस्टम है एंड एम्यूनिशन है, ये मजीद फराम की जाएगी. ये जर्मनी का एयर डिफेंस है, ये दिया जाएगा, और इसके अलावा बाकी असला है. तो अब आप देखिए ना कि अमेरिका अपना एयर डिफेंस विड्रॉ कर रहा है, तो जर्मनी दे रहा है, फ्रांस दे रहा है, बरतानिया की जानब से भी दिया जा सकता है. तो वो एक एक चीज को सारे रिप्लेस कर रहे हैं. यूरोपीय यूनियन लॉन्चेस री-आर्म प्लान फोकसेस ऑन एयर डिफेंस प्रिसीजन वेपन्स. अच्छा, ये जो है ना यूरोपीय यूनियन, तो ये यूरोप ही आप इसको कहें, क्योंकि देखें ना कि मिसाल के तौर पे बरतानिया वो तो यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं है, लेकिन हर फैसलों में बरतानिया तो शरीक है, तो वो बस आप इसको यूरोप कहें. तो री आर्म प्लान बाकायदा उन्होंने जनाब शुरू कर दिया है, जिसके बारे में हम पिछले कुछ घंटों से बात कर रहे हैं. री आर्मामेंट प्लान विल गिव यूरोप द कैपेबिलिटी इट नीड्स टू डिफेंड इटसेल्फ. अब आप देखें ना कि यूरोप ये जो इतना असलहा उसने प्रोड्यूस करने का ऐलान कर दिया है. अब ये रशिया तो कोई यूरोप के ऊपर हमला नहीं करने जा रहा, रशिया तो जंगबंदी चाहता है और यूक्रेन में मामले को सेटल डाउन करना चाहता है. अब क्या मतलब रशिया जो है वो जर्मनी के ऊपर हमला करने जा रहा है या किसी नेटो मेंबर के ऊपर हमला करने जा रहा है? नहीं, ठीक है. तो फिर इतना ज्यादा असलहा प्रोड्यूस करने का मतलब क्या है? इसी के साथ आप देखिए हंगरी ने मुकम्मल अपोज किया. एक दो ममालिक हैं जो इसको मुकम्मल अपोज कर रहे हैं. यूरोपीय यूनियन कैन नॉट अफोर्ड मिलिट्री फंडिंग फॉर यूक्रेन बिकॉज यूएस एड इज नो लॉन्गर गारंटीड. ये हंगरी है और स्लोवाकिया और ये सारे मुकम्मल तौर पर यूक्रेन की जो जंग है उसमें जो सपोर्ट है उसको अपोज कर रहे हैं. रशिया की बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट सामने आई है. रशिया ने एक तो इससे पहले ये बयान दिया है कि अगर यूरोप की फोर्सेस आती हैं तो इसको हम डायरेक्ट वॉर समझेंगे, डायरेक्ट वॉर विद यूरोप हमारी होगी. अब उन्होंने कहा है कि ये जो मिलिटराइजेशन शुरू हो गई है यूरोप की, तो ये तो बहुत खतरनाक चीज है. वी आर मॉनिटरिंग द मिलिटराइजेशन ऑफ यूरोप एंड द डायलॉग्स ऑन डेवलपिंग द डिफेंस सेक्टर विच कॉन्ट्राडिक्ट्स एफर्ट्स टू रिजॉल्व द यूक्रेनियन कॉन्फ्लिक्ट पीसफुली. असले प्रोडक्शन का मतलब यह है कि यूक्रेन का मामला फिर खत्म नहीं होने जा रहा है. अब आप देखिए ना दुनिया में सबसे बड़ी लड़ाई तो यही होती है. अब ईरान का इनको मसला क्या है कि ईरान भाई अपने मिसाइल क्यों बना रहा है, ईरान जो असला प्रोडक्शन है टेक्नोलॉजी है उसमें तरक्की क्यों कर रहा है, यही ईरान के ऊपर इल्जाम लगता है ना. तो अब रशिया कैसे अफोर्ड करेगा कि यूरोप ये सारी चीजें प्रोड्यूस करे, और यूरोप जो है वो, और यूरोप ने करना भी रशिया के खिलाफ है, ठीक है ना. यानी ईरान तो अपने डिफेंस में कर रहा है ना, तो यूरोप ने चीन के साथ तो नहीं जाकर लड़ना, तो यूरोप ने किससे लड़ना है? रशिया ही से लड़ना है. और ऑलरेडी एक जंग जारी है, उसमें असलहा देना है रशिया के खिलाफ.
تو جس اصول کے تحت یہ یعنی ایران کو کہتے ہیں کہ بھئی اسلحہ کیوں دیا رشیا کو، تو رشیا بھی تو یہی کہتا ہے کہ بھئی یورپ کو آپ ان کو اسلحہ کیوں دے رہے ہیں، اگر آپ دیں گے تو جنگ جو ہے وہ نہیں رک سکے گی، ظاہری بات ہے وہ آگے بڑھے گی۔ اس لیے یہ تو بڑی خطرناک چیز ہے جس کا یورپ نے فیصلہ کیا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ کمپلیکس منظرنامہ ہے، یہ کس طرف جاتا ہے۔ تو یہاں پر یورپ زیلنسکی کو مضبوط کر رہا ہے، اور امریکہ اور روس اس وقت ایک پیج کے اوپر ہیں زیلنسکی کو ریموو کرنے کے لیے، اور پیوٹن اور ٹرمپ کی جو ملاقات ہے وہ کسی بھی وقت متوقع ہے، ہو سکتی ہے۔ تو یہ ساری تازہ تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔